بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلائق أجمعين، سيدنا وسيد الأولين والآخرين، حبيبنا وحبيب إله العالمين، إمام المرسلين وخاتم النبيين، أبي القاسم المصطفى محمد. وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين، الهداة المهديين، المعصومين المظلومين، واللعنة الدائمة على أعداء الدين أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تعالى عز اسمه في محكم كتابه ومتقن خطابه: بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين، لا شريك له، وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. صدق الله العلي العظيم. ایک اور بلند تر صلوات پڑھنے محمد عزیزان گرامی، کل سے جس گفتگو کا آغاز ہوا ہے اس کا عنوان ہے درس اسلام ہے حسین کا ذکر. اور اس عنوان کی ضرورت یوں محسوس ہوئی کہ یہ جس دور میں ہم زندگی بسر کر رہے ہیں، یہ دور بہت حساس ہے. پوری دنیا میں جو صورتحال ہے، انسانیت کو جن مسائل سے اس وقت سابقہ ہے، اور مسلمان جس کڑی آزمائش سے گزر رہے ہیں، بلکہ اسلام جس دور سے گزر رہا ہے، خدا کی قسم یہ دور اب ناد علی کے ساتھ ساتھ ناد حسین کا دور ہے. اسلام سے خطاب کر کے کہوں، اے اسلام، تجھے مدد کی ضرورت ہے آج پھر، تو حسین کو آواز دے. نادِ حسینن تجدہ عونن لک فی اللہ. حسین کو آواز دو، حسین ہی مددگار ہوں گے اس وقت اللہ کیا. حسین بتائیں گے اسلام کیا ہے. عام طور پر اگر کسی کے سامنے یہ ترکیب، یہ عنوان، یہ ہیڈنگ، یہ کیپشن، یہ ٹائٹل آئے درس اسلام، تو سب سے پہلے ذہن میں جو گزشتہ تعلیمات سامنے ہیں ان کی روشنی میں ذہن میں یہ بات آتی ہے کہ ہمیں اسلام یہ سبق سکھاتا ہے کہ معبود برحق کے سامنے سر تسلیم خم کر لیں. اتنی سی بات تو
ہر مسلمان جانتا ہے لیکن لفظوں کی حد تک، خدا کی قسم لفظوں کی حد تک، کتابوں میں لکھے ہوئے ہیں یہ جملے کہ اسلام یعنی اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے سامنے سر تسلیم خم کر دینا، سرنڈر کر دینا، لیکن حقیقتاً سر تسلیم خم کر دینا کیسے ممکن ہے اور اس کے آداب کیا ہیں، اس کے تقاضے کیا ہیں، یہ سر تسلیم خم کرنے کی رسم کس طرح ادا ہوگی؟ صرف ایک خم گردن کافی ہے یا اس سے زیادہ بھی کچھ چاہیے؟ اور یہیں پر نہ جانے کتنے سوالات سامنے آ جاتے ہیں۔ اردو کے ایک مشہور مفکر شاعر یا متفکر شاعر جناب جمیل مزری صاحب کا مشہور مطلع ہے، ان کی کتاب شائع ہوئی تھی فکر جمیل، اور اس کتاب کا پہلا مطلع یہ تھا کہ بدنام نہ کیوں ہو خم گردن یہ خودی کا، بدنام نہ کیوں ہو خم گردن یہ خودی کا، مارا ہے ازل سے تیری سجدہ طلبی کا۔ تو یہ انسان جو نشہ خودی سے سرشار ہے، اس پر خم گردن بھی بار ہے، دل جھکانا اور پوری زندگی نظر خدا کر دینا، یہ تو بہت بڑی بات ہے نا، یہ معمولی بات نہیں ہے۔ تو خود اس جملے کا مفہوم، ان الفاظ کے معانی کہ اسلام کے معنی ہے حضرت حق سبحانہ و تعالی کے سامنے سر تسلیم خم کرنے کا، ان الفاظ کے معنی بھی اگر ہمیں واقعی سیکھنے ہیں تو در حسین پہ جانا ہوگا۔ اگر آپ انشاءاللہ پوری بیداری کے ساتھ ساتھ دیں گے تو میں سمجھتا ہوں کہ کچھ اہم اسباق ہم طے کر لیں گے ان مجلسوں میں۔ دیکھیے میں پھر عرض کر رہا ہوں مقرر کہ ان الفاظ کے معنی کو بھی سمجھنا آسان نہیں ہے، اور یہ میرا پرانا جملہ ہے، بہت بار عرض کر چکا ہوں مختلف جگہوں پر کہ جہاں تک جب لفظ و معنی کے الفاظ استعمال ہوتے ہیں، بھائی لفظ بھی ایک لفظ ہے اور معنی بھی ایک لفظ ہے، ہے نا، معنی بھی تو ایک لفظ ہے، کسی کو معنی کے معنی نہ معلوم ہو تو کیا کرے گا، میم عین نون اور یہ لکھا ہوا ہو، یہ لفظ لکھا ہوا ہو، یہ کلمہ ہے۔ اور یہ بھی بتا دوں کہ اردو میں جسے ہم معنی کہتے ہیں عربی میں اسے معنی کہتے ہیں، اور عربی میں جسے معنی کہتے ہیں اسے اردو میں معنی کہتے ہیں۔ معنی لفظ عربی میں بھی استعمال ہوتا ہے مگر مراد متکلم کے مفہوم میں، خود معنی اور مراد متکلم میں ایک فاصلہ ہے زمین تا آسمان۔ کبھی لفظ الگ ہوتا ہے، اس کے معنی الگ ہوتے ہیں اور بولنے والے کا مقصد کچھ اور ہوتا ہے۔ اب اس کی مشہور سی مثال دے دوں، عربی میں ایک لفظ ہے اسد، ڈکشنری میں معنی ڈھونڈیں گے آپ عربی اردو ڈکشنری اٹھا کر تو اس میں لکھا ہوگا شیر، اور آپ کسی انسان کے لیے کہیں کہ وہ انسان تو شیر ہے تو شیر واقعی تو نہیں ہے، وہ شیر ہے یا انسان،
کیونکہ شیر ایک حیوان درندہ کو کہتے ہیں. شیر چاروں پاؤں سے چلتا ہے, چوپایا ہے. شیر درندہ ہے. آپ کسی انسان کے لیے کہیں کہ زیدون کا الاسد زید شیر کی طرح ہے, زید شیر کی طرح ہے یا زید شیر ہے, تو حقیقتاً زید شیر نہیں ہے. مراد یہ ہے کہ آپ یہ کہنا چاہتے ہیں کہ زید شجاع ہے. مراد ہے شجاعت کو ثابت کرنا. معنی کیا ہے شیر, لفظ کیا ہے اسد, لفظ الگ معنی الگ مراد الگ. اور ہمارے یہاں اور یہاں اور مشکل ہے, اور مشکل یہ ہے کہ لفظ و معنی کے جو رشتے ہوتے ہیں وہ بہت ہی نازک اور لطیف اور پیچیدہ ہوتے ہیں, اور جو کچھ بھی الفاظ کا سرمایہ ہمارے پاس ہے وہ الفاظ کا سرمایہ اپنے ان ظاہری معانی کے ساتھ ایک عام انسان کی عظمت نفس کے کا حق ادا کرنے کے لیے کافی نہیں ہے, چجائے کہ ایک نفس معصوم کی عظمت کو سمجھا سکے. اسی مثال کی روشنی میں آپ کسی بہادر انسان کے لیے کہیں کہ یہ شیر ہے, کیا حق ادا ہو گیا؟ حق ادا ہو گیا؟ ہرگز ادا نہیں ہوا. یہ ہمارے شعراء, ادباء, خطباء, مصنفین یہ سب سمجھتے ہیں کہ جب قصیدہ لکھ دیتے ہیں مولا علی کی شان میں, مرثیہ لکھ دیتے ہیں امام حسین کی شان میں, سمجھتے ہیں حق ادا ہو گیا, اور لوگ بھی کہہ دیتے ہیں حق ادا ہو گیا. حق ادا ہو ہی نہیں سکتا, ممکن نہیں ہے, ممکن نہیں. ہمارے پاس وہ الفاظ نہیں ہیں کہ جن سے ان کی عظمتوں کا بیان ہو سکے. ہماری ڈکشنریوں میں وہ الفاظ نہیں ہیں کہ جن سے ان کی عظمتیں بیان ہو سکیں. مثلا علی شیر ہیں, شیر خدا ہیں, یہ تعبیر علی اگر صرف کہیں علی شیر ہیں یہ تعبیر کافی ہے. وہ تو کہیے شیر کی اضافت خدا کی طرف ہو جاتی ہے جو اسے بے پناہ بنا دیتی ہے. اگر شیر کی اضافت خدا کی طرف نہ ہو تو پھر لفظ شیر شجاعت کے مفہوم کو ادا کرنے کے لیے کافی نہیں ہے. یہ جملہ مقرر, یہ بات میں مقرر عرض کر چکا ہوں کہ شیر ایک درندہ حیوان ہوتا ہے, اس کی صفت درندگی ہے, شجاعت نہیں ہے. یہ انسان ہے کہ جو شجاع ہوتا ہے, درندہ نہیں ہوتا. انسان درندہ نہیں ہے. اگر شیر بھوکا ہو اور کوئی اسے چھیڑ دے تو وہ بچ سکتا ہے؟ پھر شیر اسے چیر پھاڑ کے رکھ دے گا, اس کا خون پی لے گا, اور جتنا کھا سکتا ہے گوشت اس کا کھائے گا اور چھوڑ کے چلا جائے گا. یہ شیر کی شجاعت ہے یا درندگی؟ یہ صرف ایک انسان ہوتا ہے کہ سامنے آنے والا دشمن اسے لاکھ چھیڑے, غصہ دلائے, پھر بھی اپنے ہاتھ میں اٹھی ہوئی تلوار بھی چاہتا ہے تو روک لیتا ہے. اٹھی ہوئی تلوار روک لیتا ہے, دشمن کو معاف کر دیتا ہے. شجاعت کا کمال دشمن کو قتل کرنے میں نہیں, دشمن کو معاف کر دینے میں سامنے آتا. شجاعت کا کمال دشمن سے انتقام لینے میں نہیں, مصائب میں صبر کرنے میں سامنے آتا ہے. تو اب یہ جو شجاعت کی بلندیاں ہیں, یہ کیا ایک لفظ شیر سے ادا ہو جاتی ہیں؟ نہیں ہوتی نا. لکھتے رہیے قیامت تک, قصیدے لکھتے رہیے قیامت تک, مرثیے لکھتے رہیے قیامت تک, ہم تقریریں کرتے رہیں, مگر حق
ثناء محمد و آل محمد ادا نہیں ہو سکتا. اور اسی طرح یہ بات جو میں عرض کر رہا تھا کہ لفظ سامنے آگئے، عبارت سامنے آگئی، جملے سامنے آگئے، اللہ کے سامنے سر تسلیم خم کر دینا آسان ہے؟ یہ عمل آسان ہے سر تسلیم خم کر دینا؟ انسان کے اندر خودی ہوتی ہے، خودی، انانیت، ایگو، میں کا ایشو کس کے پاس نہیں ہے؟ کون ہے روح زمین پر جس کے اندر خودی نہیں ہے؟ ہر ایک کے پاس ہے اور ہونی بھی چاہیے. یہ خودی بھی کسی بازار سے خرید کے تو نہیں لائے ہیں، یہ خودی کی گونج جو تجھ میں ہے یہ کہاں سے ہے جو خدا نہیں؟ یہ بھی تو خدا کی عطا ہے. جس نے وجود عطا کیا اس نے احساس وجود عطا کیا. احساس وجود کا ایک رخ ہے جسے کہتے ہیں خودی. اگر خودی حدود میں ہو تو خودداری کہلاتی ہے، خودی اپنی حدود میں نہ رہے تو خود پرستی بن جاتی ہے. خودداری غیرت اور حیا کے حدود میں رہتی ہے اور خود پرستی فسق اور فجور تک پہنچ جاتی ہے. عجیب عجیب منزلیں ہیں. تو جب ہمارے پاس خودی ہے، انانیت ہے، تو پھر سر تسلیم خم کرنے میں ہر جگہ یہ رکاوٹ بنتی ہے. اب یہی اگر مضمون جاری رہے تو بہت طویل گفتگو ہو سکتی ہے اور تہدار، لیکن آپ حضرات کی ذہانتوں پہ بھروسہ کر کے میں تیزی سے کچھ سبق آگے بڑھاؤں گا. ایک بات یہ ذہن میں رہے کہ اسلام کا پہلا سبق یہ ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے سامنے سر تسلیم خم کرنا ہے. یہ ایک عبارت، یہ ایک سبق ہے. اب کیسے سر تسلیم خم ہوگا، یہ ایک مرحلہ ہے، یہ ایک مسئلہ ہے. سر تسلیم خم کرنے کے آداب میں سے ایک ادب نماز ہے. توجہ ہے، سر تسلیم خم کر دینے کا کل حق ادا نہیں ہو جاتا یہ دو رکعت نماز میں. جتنے آداب ہیں، جتنے رسوم ہیں حق سبحانہ و تعالیٰ کے سامنے سر تسلیم خم کرنے کے، اس میں سے ایک ہے نماز، جو اس آیت میں سب سے پہلے جس کا ذکر کیا گیا، اِنَّ صَلَاتِ قُلْ اِنَّ صَلَاتِ وَنُسُكِ وَمَحْيَايَ وَمَمَاتِ لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ. کہیے کہ میری نماز، ابھی میں عام سا ترجمہ کر رہا ہوں، یہاں ٹھہر کے ایک بات کہہ رہا ہوں، یہ ذرا بڑی سی بات ہوگی، یاد رکھیے گا. خود لفظ صلات کے معنی بیان کرنا آسان نہیں ہے. لفظ صلات، صلات کے لغوی معنی یعنی ڈکشنری میننگ، اور صلات کے وہ معنی جو فقہی ہیں، اور صلات کے وہ معنی جو عرفانی ہیں. کل کا ایک جملہ جو بہت بحث خیز ہے وہ بھی ذہن میں ہوگا. میں نے عرض کیا تھا کہ تین علوم ہیں، ایک ہے علم فقہ، ایک ہے علم اخلاق، اور ایک ہے علم عرفان. علم فقہ، شریعت کا علم، یہ صرف زندگی کا خاکہ پیش کرتا ہے اور ذہن کو قریب لانے کے لیے، تقریب ذہن کے لیے، ایک معقول شے کو محسوس بنا دینے کے لیے میں یہ مثال دے رہا ہوں کہ گویا کہ پانچ رنگوں سے یہ نقشہ تیار ہوتا ہے. ایک سنہرا رنگ تو سمجھ لیجئے، ایک روپہلا، ایک سونے کا رنگ، ایک چاندی کا، ایک سرخ اور ایک زرد اور ایک ہرا. بس یہ پانچ رنگ ہیں.
جو واجب ہے وہ سنہرا رنگ ہے، جو مستحب ہے وہ گویا روپیلا رنگ ہے، اور حرام یہ لال رنگ ہے سرخ، اور مکروہ یہ پیلا رنگ، اور ایک ہے مباح، چاہے کرو چاہے نہ کرو آزاد ہو، یہ ہرا رنگ ہے. یہ پانچ رنگ ہیں، اس سے ایک خاکہ بہت بڑا تیار ہو گیا ہے. تو یہ خاکہ ہی ہے، بس صرف خاکہ ہے. توضیح المسائل میں کیا ملتا ہے؟ یہ کرو یہ نہ کرو، یہ کرو گے تو بہتر ہے، یہ نہ کرو گے تو بہتر ہے. اور ہمارے یہاں صرف خاکہ ہے، صرف نشانات ہیں، لکیریں ہیں. اس علم فقہ کو ایک پیکر عطا کرنا، ایک جسم عطا کرنا، ایک جسد، ایک وجود بخشنا، یہ علم اخلاق کا فریضہ ہے. کاغذ پر بنا ہوا کوئی نقشہ ہو، اس سے زندگی کی ضرورتیں پوری نہیں ہو جاتی جب تک کہ ڈھانچہ بن کے تیار نہ ہو. اور یہ ڈھانچہ بھی بن کے تیار ہو جائے تو اس ڈھانچے میں پھر آخری چیز ایک چیز ہوتی ہے جسے کہتے ہیں زندگی کی رمق، زندگی کی رونق. نقشہ بہت عمدہ ہو اور اس کے مطابق عمارت بھی بہت عمدہ بن جائے لیکن اس میں کوئی شخص رہنے والا نہ ہو، کیسی ہوگی وہ عمارت؟ کچھ دنوں تک ایسے ہی خالی رہے تو مشہور ہو جائے گا. ہمارے یہاں ہندوستان پاکستان میں تو بہت جلدی مشہور ہو جاتا ہے. کیا مشہور ہو جاتا ہے؟ کہ بھائی یہاں اس عمارت میں بھوت ہے، جن ہے، کوئی رہتا ہی نہیں اس عمارت میں، اور پھر کہانیاں بننے لگیں گی. تو اس لیے اس میں کسی کا رہنا بھی ضروری ہے. علم فقہ جو خاکہ تیار کرتا ہے، علم اخلاق اسے عمارت میں بدلتا ہے، علم عرفان اس میں روح ڈال دیتا ہے. علم عرفان اس میں روح ڈالتا ہے. یہ بات میں نے کل عرض کی تھی اور قسطوں میں اس کی وضاحت کروں گا. اب اس علم فقہ میں ایک چیز ہے، صلات. اس صلات کے کتنے معنی ہیں، لغوی معنی سے لے کر فقہی معنی تک، اور فقہی معنی سے لے کر عرفانی معنی تک. توجہ رہے عزاداران گرامی اور عشاق اہل بیت، اہل ولایت، دیکھیں فقہی صلات سے لے کر، بلکہ لغوی صلات سے لے کر عرفانی صلات تک تسلسل ہے، کہیں انقطاع نہیں ہے، تسلسل ہے، مستمر، مسلسل، منسجم، ایک سے ایک جڑی ہوئی حقیقتیں ہیں. یہ نماز جو ہمیں سکھائی گئی، تکبیر، قیام، قرأت، رکوع، سجود، یہ ایک عمل ہے جو آپ کو تخلیق کرنا ہے. یہ فعل آپ کو وجود میں لانا ہے. اس فعل کے خالق آپ ہیں. توجہ فرما رہے ہیں. یہ عمل جب آپ کے اختیار سے وجود میں آئے گا، آپ کی نیت قربتاً اللہ کے ساتھ وجود میں آئے گا، تو یہ عمل، یہ پورا عمل، یہ بنے گا وہ رشتہ، وہ ربط، وہ رابطہ، وہ واسطہ جو آپ کو حق سے ملائے گا. توجہ ہے، آپ کا خدا سے رشتہ، اس رشتے کی کوئی علامت ہونی چاہیے نا، اللہ سے رشتے کی کوئی علامت ہونی چاہیے؟ نہیں ہونی چاہیے. یہ علامت ہے، ایک ان علامتوں میں سے ایک علامت یہ ہے کہ اس نے کہا نماز پڑھو، آپ نماز پڑھیں. اس نماز سے لے کر، اور یہاں ایک بات اور عرض کر دوں، مجھے آپ حضرات کی ذہانتوں پر بھی بھروسہ ہے اور تحمل پر بھی،
یہ بحثیں اہم ہیں مشکل ہیں خدا کی قسم یہ پوری فقہی ذمہ داری سے عرض کر رہا ہوں نماز کے احکام صلاۃ کتاب الصلاۃ فقہ میں جو کتاب الصلاۃ ہے کتاب الصلاۃ کے احکام اگر پوری تفصیل اور پوری جزئیات کے ساتھ انسان پڑھ لے تو پوری زندگی کس طرح خدا کی نظر کی جا سکتی ہے یہ سلیقہ آ جائے گا توجہ فرما رہے ہیں آپ میں کیا عرض کر رہا ہوں نماز کے احکام سے واقف نہیں ہیں آپ حضرات اکثریت چونکہ اگر نماز کے احکام بیان کیے جائیں تو آپ حضرات کو ان احکام کے سننے میں زیادہ رغبت محسوس نہیں ہوتی کہتے ہیں ہم یہ تھوڑی سننے کے لیے آئے تھے ہم تو کچھ اور سننے کے لیے آئے تھے یہ احکام بیان کس نے کیے اللہ نے بیان کیے اللہ کے رسول نے بیان کیے کس نے بیان کیے جس کی ولایت کا کلمہ پڑھتے ہیں امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ السلام بارہ اماموں نے بیان کیے امام جعفر صادق علیہ السلام اپنے آقا و مولا کے جملے نہیں سننا چاہتے صرف کتاب الصلاۃ کے احکام اگر تفصیل کے ساتھ پوری تفصیل کے ساتھ انسان سمجھ لے تو بظاہر وہ احکام نماز پڑھ رہا ہوگا مگر اس کے اندر وہ شعور بیدار ہو جائے گا کہ پوری زندگی کس طرح نظر معبود کی جا سکتی ہے کتنے ہی مشکل مراحل سے انسان گزر رہا ہو مگر سر تسلیم کس طرح خم کیا جاتا ہے حق کے سامنے یہ سمجھ میں آ جائے گا میں دو ایک مثالیں تیزی سے دے کر آگے بڑھوں مثلا اگر آپ اطمینان سے ہیں اپنے گھر پہ یا مسجد میں آپ کو دو رکعت نماز پڑھنی ہے چار رکعت نماز پڑھنی ہے تو بظاہر مستحبات ہیں اور کیا مستحبات ہیں طہارت وغیرہ کے ساتھ جو شرائط ہیں وہ تو ہیں اذان مستحب ہے اذان کے بعد دعا مستحب ہے پھر اقامت مستحب ہے اقامت کے بعد چھ تکبیریں مستحب ہیں کل ذکر کر چکا ہوں ہر دو تکبیر کے درمیان دعا مستحب ہے اس کے بعد تکبیرۃ الاحرام واجب ہے اور پھر تکبیرۃ الاحرام کے بعد کچھ ذکر ہیں جو مستحب ہیں اس کے بعد سورہ الحمد ہے جو واجب ہے اور ہمارے ہاں پھر ایک سورہ واجب ہے پھر رکوع میں جانے سے پہلے تکبیر مستحب ہے پھر رکوع ذکر رکوع واجب بھی ہے اور اس کے ساتھ مستحب بھی ہے سبحان ربی العظیم و بحمدہ کہنا واجب ہے اور اس کے ساتھ محمد اور آل محمد پر درود پڑھنا مستحب ہے سجدے میں سبحان ربی العلی و بحمدہ کہنا واجب ہے اور اس کے ساتھ درود پڑھنا مستحب ہے بعض حضرات اشکال کرتے ہیں کہ بھئی سجدہ تو خدا کے لیے ہے تو اس میں سبحان ربی العلی و بحمدہ کہنا تو سمجھ میں آتا ہے اللہم صل علی محمد و آل محمد کہنے کا وہاں کیا محل ہے میں عرض کرتا ہوں وہی تو خاص محل ہے یہ ذکر کرنے کا خدا سے قریب ترین منزل پر بندہ سجدے کے عالم میں ہوتا ہے سوچنے کی بات یہ ہے کہ جب قریب ترین منزل ہو خدا سے سب سے نزدیک پہنچ جائے بندہ تو پھر خدا سے درخواست کرے تو کیا کرے کیا درخواست کرے گا ہر موقع کے لائق کوئی بات ہوتی ہے درود مستحب ہے اچھا اس کے بعد پھر اسی طرح رکعات دو سجدوں کے درمیان بیٹھ کر استغفار پڑھنا مستحب ہے رکوع سے کھڑے ہو کر پھر حمد و ثناء الہی کرنا مستحب ہے کتنے مستحبات تو بجا نہیں لاتے ہیں اگر تمام مستحبات کے ساتھ نماز پڑھیں تو دو رکعات نماز 20 منٹ سے بھی زیادہ لگیں گے اس میں جو میں کل کہہ رہا تھا کہ 2 منٹ میں ہو سکتی ہے یہ جب اطمینان کی کیفیت ہو ٹھیک ہے نا جب اطمینان سے مسجد میں ہو گھر میں ہو
اور پورے سکون سے پوری توجہ کے ساتھ نماز پڑھنے کا موقع میسر ہو تو اس طرح سر سے سر تسلیم جھکائیں گے حق سبحانہ و تعالیٰ کے سامنے. اور اگر سفر میں ہو تو کیا خدا کو بھلا دیں؟ سفر میں ہیں مگر خدا کو بھی ہم سفر بنا لیں. تنہا کیوں سفر کرتے ہیں بھائی؟ تنہا سفر کرنا اچھی بات نہیں. بہترین سفر ہم سفر خدا ہے، بہترین ہم سفر خدا ہے. خدا کو ہم سفر بنائیں اور اس کے واجبات ادا کریں. اب وہاں اللہ نے لطف فرمایا، کہا جب اطمینان سے تھے تو انہوں نے کہا تھا چار رکعت پڑھو، یہاں سفر میں ہو بس دو رکعت. ہم نے کہا تھا جب اطمینان سے ہو تو چار رکعت واجب پڑھنا، اس کے ساتھ آٹھ رکعت نافلہ پڑھنا. یہاں وہ نافلہ بالکل ضروری نہیں ہے، نافلہ ضروری نہیں ہے. جو چار رکعتی نمازیں ہیں سفر میں قصر ہو جاتی ہیں، دو رکعتی ہو جاتی ہیں، اس کے ساتھ نافلہ ساقط. اچھا یہ تیزی سے میں مثال دوں تاکہ حدود وقت میں گفتگو کسی منزل تک پہنچ جائے. یہ سفر کی مثال ہے. اب اگر خوف کا عالم ہے، جنگ ہو رہی ہے، اور جنگ بھی ایسی جنگ ہو رہی ہو کہ جس میں دشمن ایسا ہو کہ اگر اس سے کہا جائے کہ بھئی ذرا دیر کے لیے جنگ روک دیجئے، ہم نماز پڑھیں گے، تو وہ جنگ روکنے کے لیے آمادہ نہ ہو، وہ نماز کی مہلت دینے کے لیے تیار نہ ہو. اب جسے کہتے ہیں گھمسان کی جنگ ہو رہی ہے، شعلے بھڑک رہے ہیں جنگ کے، تلوار سے تلوار ٹکرا رہی ہے، اور نماز کا وقت آ گیا، اب نماز کیسے پڑھیں گے؟ یہاں نماز پڑھنے کے قاعدے بتائے گئے، اگر ممکن ہو تو نماز کو اس قاعدے سے پڑھا جائے جسے کہتے ہیں نماز خوف. اب جنگ کے عالم میں، میدان جنگ میں، چاہے امام معصوم ہو، چاہے رسول ہو، اور چاہے عام مسلمان، وہ جب نماز پڑھے گا تو نماز خوف پڑھے گا، کیونکہ اللہ کا حکم ہے. اس طریقہ نماز کو کہتے ہیں نماز خوف. یہ نہیں کہ معصوم پر خوف طاری ہو جاتا ہے، اس طریقہ نماز کو نماز خوف کہتے ہیں. واضح ہے؟ اس کا ایک مخصوص طریقہ ہے کہ فوج کے کچھ لوگ لڑتے رہیں گے، کچھ لوگ آ کے امام کے ساتھ نماز میں شریک ہوں گے. جماعت جماعت، وہاں بھی جماعت، جوانوں میدان جنگ میں جماعت، فرادہ نہیں، جماعت. ہم اور تم اطمینان کے عالم میں بھی جماعت نہیں قائم کرتے ہیں، جنگ میں جماعت. اب یہ ہے کہ ایک فریق آ کے شریک ہوا اور امام نے پہلی رکعت پڑھ کے اتنی دیر پھر بیٹھے امام کہ یہ جلدی سے ایک رکعت اور پڑھ کے اور یہ چلے جائے میدان میں، دشمن سے مورچہ سنبھالے، اور وہ جو مورچے پر ہیں وہ آپس وہ آ کر امام کے ساتھ شریک ہو کر نماز پڑھ لیں. تو امام جتنی دیر میں دو رکعت نماز پڑھے گا، اس کے ساتھ پیچھے نماز پڑھنے والے دو مرتبہ آ کر دو دو رکعت نماز پڑھ لیں گے. یہ طریقہ اور ہمارے یہاں. اب فرض کیجئے کہ اتنا بھی موقع نہیں ہے کہ نماز خوف جماعت کے ساتھ پڑھ سکیں، تو حکم یہ ہے کہ بس جہاں پر ہو، سامنے دشمن ہے، تلوار سے تلوار ٹکرا رہی ہے، سامنے دشمن ہے، بس قبلے کی طرف رخ کرو، کہو اللہ اکبر، اور اس کے بعد نہ سورہ پڑھنا ہے، نہ رکوع کرنا ہے، نہ سجدہ کرنا ہے، بس یہ کہو سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر، ایک رکعت ہو گئی. دو مرتبہ کہا سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر، دو رکعتیں ہو گئیں. اس کے بعد جنگ کرتے رہو، دشمن کو زیر کرتے رہو، اور تشہد اور سلام پڑھ لو، نماز ہو گئی. جنگ کا عالم ہے مگر سر تسلیم خم ہے. اس سے بھی زیادہ خوف اور خطر
خطرے کی منزل آ جائے اور وہ خوف و خطرے کی منزل یہ ہے کہ فرض کیجئے نعوذ باللہ غرق ہو رہے ہیں دریا میں اور خیال یہ ہے کہ ابھی ہم نے نماز نہیں پڑھی ہے ایسا نہ ہو کہ غرق ہو جائیں اور مر جائیں اور گناہگار خدا کے سامنے پہنچے کہ اس کا فریضہ ادا نہیں کیا غرق ہوتے ہوئے بس تکبیر کہو اور پلکوں کے اشارے سے قیام اور رکوع اور سجدہ کر لو نماز ہو جائے گی آنکھوں کو اب اس کے بعد فقہا اور مجتہدین میں یہ اختلاف ضرور ہے کہ فرض کیجئے یہ شخص جو غرق ہو رہا تھا غرق ہوتے ہوتے اس نے جو اس وقت فریضہ تھا ادا کر دیا پلکیں بند کی اس نیت سے کہ ہم سجدہ کر رہے ہیں اور پلکیں کھولی اس نیت سے کہ ہم قیام کی حالت میں نماز ہو گئی اس کی اب اگر بچ گیا اللہ کا کرم ہوا لطف ہوا معجزہ ہوا کوئی آ گیا اور اس نے بچا لیا تو اب یہ بتائیے کہ یہ جو نماز پڑھ چکا ہے ڈوبتے ڈوبتے یہ نماز ہو گئی یا اس بنا پر کہ چونکہ تمام اجزاء و شرائط کے ساتھ نہیں پڑھی تھی اس لیے دوبارہ قضا کرے یہاں فقہا میں دو رائے ہیں کچھ کہتے ہیں کہ نہیں اس کے اوپر اس وقت جو واجب تھا اس نے ادا کر دیا قضا کیسی غور فرما رہے ہیں اب میں نے یہ چند مثالیں درمیان سے دی ہیں آپ کو صرف یہ بات عرض کرنے کے لیے کہ اگر تفصیل کے ساتھ صرف صلاۃ کے احکام انسان سمجھ لے تو اس کے اندر یہ شعور پیدا ہو جاتا ہے کہ کتنے ہی سخت اور نازک اور خطرناک حالات کیوں نہ ہو خدا کے سامنے سر تسلیم خم کیسے کیا جاتا ہے اللہ اور ظاہر ہے میں عرض کر چکا کہ معصوم اگر جنگ کی کیفیت میں ہو تو معصوم بے خوف تھوڑی تاری ہوتا ہے لیکن یہ احکام ہمیں سکھائے کس نے ایک جنگ ہے تاریخ میں لیلۃ الحریر یہ وہ جنگ ہے جو دن بھر چلی اور رات بھر چلی اور امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام نے اصحاب نے بعض روایتوں کی بنا پر اس جنگ میں اسی کیفیت کے ساتھ نماز پڑھی کہ تکبیر کہتے تھے اور تسبیحات اربعہ پڑھتے تھے اور تشہد و سلام اور جنگ جاری رکھتے تھے امام نے عمل کر کے دکھایا کہ کس طرح نماز پڑھتے ہیں اب ایک جملہ یہ ساری مثالیں تھیں ہمارے یہ تمام اعمال ہماری یہ ادائیں ہمارے یہ افعال یہ جب وجود میں آتے ہیں تو یہ فعل دلالت کرتا ہے بندے اور معبود کے درمیان رشتے پر آپ جو فعل تخلیق کرتے ہیں یہ فعل جو انجام دیتے ہیں صلات یہ صلات جو ہے یہ خود ایک رشتہ ہے یہ پوری صلات ایک حرف ربط ہے عبد اور معبود کے درمیان واضح ہے یہ فعل ایک حرف ربط ہے اور وہ ہستی جس کی پوری زندگی بندوں کو خدا سے جوڑنے کے لیے وجود میں آئی ہو اس اعتبار سے کہ وہ اپنے وجود کے ساتھ اپنے پورے وجود کے ساتھ ربط ہوتا ہے واسطہ فیض ہوتا ہے خدا کو بندوں سے جوڑتا ہے بندوں کو خدا سے جوڑتا ہے اس اعتبار سے خود اس کا نام قرآن میں صلات رکھا گیا ہے اس اعتبار سے وہ عبارت آتی ہے جب ہم ائمہ اطہار کو کہتے ہیں السلام علیکم یا ایہا الصلوات الواجبات اے نمازوں تم پر سلام یہ جو ہے معصوم نے کہا نحن الصلاۃ فی کتاب اللہ نحن الزکاۃ فی کتاب اللہ
نحن الحج في كتاب الله. هم هي الله كي كتاب من صلاة، هم هي الله كي كتاب من زكاة، هم هي الله كي كتاب من حج. يعني محمد مصطفى کا وجود صلاة ہے، علی مرتضی کا وجود صلاة ہے، حسن و حسین کا وجود صلاة ہے. یہ عرفانی مضمون کہ یہ خود اپنے پورے وجود کے ساتھ صلاة ہے، یہ بھی اپنی جگہ حق ہے، یہ کوئی غلو نہیں ہے، یہ کوئی غلو نہیں ہے، وہ بھی برحق وہ صلاة ہیں اور یہ فعل بھی صلاة ہے. لیکن ان پر ایمان لانے کے بعد ہم اس فعل سے بے نیاز نہیں ہو سکتے، اور اس فعل کو انجام دینے کے بعد ان کی ذات سے بے نیاز نہیں ہو سکتے. وہ صلات ہیں، وہ صلات ہیں، علی صلات ہیں، یہ غلو نہیں ہے، یہ جنون نہیں ہے، یہ مبالغہ نہیں ہے، یہ مجذوب کی بھر نہیں ہے، وہ اپنی حقیقت وجود کے ساتھ صلات ہیں، اس لیے کہ وہ حقیقی ربط اور رشتہ ہیں بندوں اور خدا کے درمیان، اور ہمارا یہ فعل بھی ایک ربط اور رشتہ ہے، یہ ایک ناقص سا کمزور سا رشتہ ہے، اور وہ رشتہ ہے جس میں کوئی خلل نہیں ہے، معصوم رشتہ ہے. تو اب ایک لفظ صلاة پر کتنی بحثیں، یہ سب تو صرف عنوانات ہیں نا، کیا حق ادا ہو گیا بحث صلاة کا؟ کتنی بحثیں لفظ صلاة پر. قل ان صلاتی، کہہ دیجئے کہ میری نماز، میری صلاة، میں مجبور ہوں یہ جملہ کہنے پر کہ عربی کے اور بطور خاص قرآن مجید کے بعض الفاظ ایسے ہیں جن کا دنیا کی کسی زبان میں آسانی سے ترجمہ نہیں ہو سکتا. آپ اجازت دیں تو میں ایک بڑے استاد کا حوالہ دے کے آگے بڑھوں. حوض علمی قم کے اساتذہ میں خاص طور سے استاد تفسیر کے طور پر ان کا ایک بڑا مرتبہ ہے، علامہ آیت اللہ العظمہ شیخ جوادی آمولی، پروردگار ان کا سایہ عاطفت و سایہ اور برکت سلامت رکھے. کسی زمانے میں میں بھی ان کے درس تفسیر میں شریک ہوا کرتا تھا جب قم میں تھا، تو وہ ایک جملہ اکثر کہتے تھے. حالانکہ آپ یہ جانتے ہیں کہ اہل فارس، اہل ایران اپنی زبان کے معاملے میں کس قدر حساس ہیں. فارسی زبان ہے بہت شیریں اور بہت دل نشیر زبان، اور ادائے مطلب اور ادائے معنی کے لیے فارسی زبان بہترین زبان ہے، اور دنیا کی شیریں ترین اور دل نشیر ترین زبانوں میں سے ہے. مگر آیت اللہ جوادی آمولی بار بار یہ جملہ کہتے ہیں کہ عربی میں بعض الفاظ ایسے ہیں کہ ان کا فارسی میں ترجمہ ممکن نہیں ہے، اور ان میں سے ایک لفظ جو انہوں نے اکثر مثال میں کہا کہ لفظ کریم، اللہ کے ناموں میں سے ایک نام ہے نا کریم، وہ فرماتے ہیں اس لفظ کریم کا ترجمہ ہماری فارسی میں ممکن نہیں ہے، ان کا جملہ ہے. آپ سوچیں ان کا جملہ ہے. اور اسی طرح اور بہت سے فہرست ہے طویل جو پیش کی جا سکتی ہے، اس فہرست میں ایک بڑا لفظ یہ بھی ہے، لفظ صلاة کا ترجمہ لفظ نماز سے کیا جائے تو حق ادا نہ ہوگا. صلاة بہت بڑی حقیقت ہے. اور پھر یہ صلاة، بس اب وقت نہیں ہے، میں تو آپ حضرات کی ذہانتوں پر بھروسہ کر کے صرف یا سوالات قائم کر دیتا ہوں یا اشارات. ایک تو لفظ صلاة کے معنی اور مفہوم میں بہت عظمت ہے، توجہ رکھیے گا، خود لفظ صلاة کے معنی میں
اور اس کے مفہوم میں بے پناہ عظمت ہے. اور پھر جب یہ لفظ مضاف ہو جائے اور اس کی نسبت قائم ہو جائے ذات مصطفیٰ کی طرف جو خود بے انتہا با عظمت ہے، تو پھر لفظ صلاتی کا ترجمہ ناممکن ہو جائے گا. ممکن نہیں ہے کہ کسی مترجم و مفسر سے صلاتی کا ترجمہ ہو جائے. ایک عظیم معنی ایک لامتناہی سے منسوب ہو جائے. آپ ذات مبارک مصطفیٰ کو کیا سمجھتے ہیں؟ کوئی متناہی ذات ہے یہ ہیں؟ ذات مصطفیٰ، ذات محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. کس قدر بے پناہ ذات گرامی ہے، کس قدر بے پناہ ذات گرامی ہے. آج تو پورا وقت صرف ہو گیا صرف لفظ صلات کے مثال دینے میں کہ اس کے معنی و احکام میں کس قدر تہداری ہے اور کتنا تنوع ہے. قل ان صلاتی، کہہ دیجئے بے شک میری نماز. یہ میری کہنے والا کون ہے یہاں پر؟ میری صلات. یہ نسبت ذات گرامی ہے مصطفیٰ کی طرف ہے، تو یہ تو بے پناہ ایک مقام ہے. جب مصطفیٰ کہیں گے ان صلاتی، اور کل میں نے ایک بات کہی تھی کہ یہ آیت مستحب ہے کہ اس کے یہ الفاظ ہر مصلی ہر مومن نماز سے پہلے پڑھے. تو جس وقت آپ کہہ رہے ہوں گے مصلی پہ کھڑے ہو کے ان صلاتی، تو آپ اپنی طرف سے کہہ رہے ہوں گے. جب پیغمبر فرمائیں گے ان صلاتی، پیغمبر اپنی طرف سے کہیں گے. جب علی کہیں گے ان صلاتی، تو علی اپنی طرف سے کہیں گے. زہرا کہیں گی ان صلاتی، زہرا اپنی طرف سے کہیں رہی ہیں. جناب سید الشہداء جب فرمائیں گے ان صلاتی، تو کیا کیفیت ہوگی؟ اب اس ان صلاتی کا مفہوم اور اس کی تفسیر کا حق اور اس کی ترجمانی کا حق کسی مفسر یا کسی ادیب و خطیب سے ادا ہو سکتا ہے؟ ممکن ہے؟ ممکن نہیں. بس آپ کو میں اس سرحد پہ لے جا کے چھوڑ دیتا ہوں کہ جو اس بے پناہ معنی کو درک کرنے کی پہلی سرحد ہے. سوچتے رہیے ان صلاتی و نسکی، میری نماز میری صلات اور میری تمام عبادتیں ہیں. ومحیایا ومماتی، اور میری پوری زندگی اور میری موت. للہ رب العالمین، اس معبود برحق کے لیے ہے جو تمام جہانوں کا پالنے والا ہے. اللہ اکبر، کیا مقام ہے. مصطفیٰ جب فرمائیں گے میری نماز اس کے لیے ہے جو تمام جہانوں کا پالنے والا ہے، نماز پڑھنے والے کے سامنے اگر اس ذات کی عظمت روشن ہو تو اس کی نماز کی کیفیت کیا ہوگی؟ بھی سادہ سی مثال ہے، میں مثال دے کے آگے بڑھ جاؤں اور بیان کو سمیٹ دوں. خطاب ہے، ایک انسان دوسرے انسان سے خطاب کرتا ہے، پکارتا ہے. بیٹا باپ کو پکارے گا تو کیا لہجہ ہوگا اور کس کیفیت کے ساتھ پکارے گا؟ اور کوئی دوست دوست کو پکارے گا تو کیا انداز ہوگا؟ اور کوئی اپنے غلام کو پکارے گا تو کیا انداز ہوگا؟ اور کوئی اپنے سردار و سرور و آقا کو پکارے گا تو کیا انداز ہوگا؟ اور ہمارے یہاں جب ایک مہذب انسان کسی اپنے سے بزرگ و برتر کو خطاب کرے گا تو کیسے خطاب کرے گا؟ جب ایک بامعرفت انسان اپنے سے برتر کی معرفت رکھتے ہوئے خطاب کرے گا تو کیا خطاب کا انداز ہوگا؟ اور ہمارے یہاں اگر مصطفیٰ جیسا کائنات کا سب سے بڑا معلم توحید
خدا سے خطاب کرے گا تو مقام الصلاة میں کیا کیفیت ہوگی؟ کون سوچ سکتا ہے خدا؟ اور جب یہ سامنے ہو کہ وہ معبود برحق جو تمام جہانوں کا پالنے والا ہے، میری نماز اس کے لیے ہے، جب اس کی عظمت سامنے کہ وہ تمام جہانوں کا پالنے والا ہے میری نماز اس کے لیے ہے، تو پھر اس نماز کی کیفیت کیا ہوگی؟ اور یہ وہ ہستیاں نہیں ہیں کہ جو کبھی غفلت کا شکار ہو جائیں، یہ وہ ہستیاں نہیں ہیں جو غفلت کا شکار ہو جائیں، اطمینان کے ساتھ نماز پڑھ رہی ہو تو وہ کیفیت ہوگی، جنگ کے عالم میں ہو تو وہی کیفیت ہوگی، غدیر میں نماز پڑھیں تو وہی کیفیت ہوگی، کربلا میں نماز پڑھیں تو وہی کیفیت ہوگی. ظہر غدیر کی نماز جو میدان غدیر میں مصطفیٰ نے پڑھی، اور ظہر عاشور کی نماز جو روز عاشور حسین نے پڑھی، ان نمازوں کی عظمت کا کوئی اندازہ کر سکتا ہے؟ بس وقت محدود ہے، میں نے کہا نا کہ میں تو صرف سوالات قائم کر پاتا ہوں یا اشارات، اس سے آگے بیان کی گنجائش نہیں ہے. صلاۃ کی عظمت، خود صلاۃ کی عظمت بہت ہے، پھر وہ صلاۃ جو مصطفیٰ کی صلاۃ، وہ صلاۃ جو مرتضیٰ کی صلاۃ ہو، وہ صلاۃ جو سیدہ زہرا کی صلاۃ ہو، وہ صلاۃ جو حسن مشتبہ حسین سید الشہداء کی صلاۃ ہو، خالق کی معرفت کے ساتھ اور وہ صلاۃ، اجازت دیجئے ایک جملہ کہوں غدیر سے متعلق اور پھر دوسرا جملہ کربلا سے متعلق. حالانکہ یہ ایام رونے کے ایام ہیں، یہ غم کے ایام ہیں، لیکن غدیر کی محفل میں یہ جملہ کہہ چکا ہوں میں کہ اسلامی عیدوں میں سب سے بڑی عید عید غدیر ہے. جب ہم یہ کہتے ہیں تو کچھ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ ہم مبالغہ کر رہے ہیں، محبت میں دیوانے ہیں. ہم دیوانے نہیں ہیں محبت میں، ہماری محبت دیوانگی کی محبت نہیں ہے. خدا کی قسم غدیر سب سے بڑی عید ہے. بے شک بے شک. وہی جملہ جو لوگ تھے اس محفل میں تھے، جو نہیں تھے ان کے لیے میں نظر کر رہا ہوں، جتنی عیدیں ہیں یہ مسلمانوں کی عیدیں ہیں. سبحان اللہ سبحان اللہ. عید فطر مسلمانوں کی عید ہے، عید قربان مسلمانوں کی عید ہے، عید غدیر اسلام کی عید ہے. اور ایک بات اور، اس عید کا مفہوم بھی میں نے عرض کیا تھا اس دن. عید کیا؟ ایک نعمت ملی اس پر اظہار مسرت ہے. ہم دو رکعت نماز پڑھتے ہیں، نماز پڑھنے کے بعد سجدہ شکر کرتے ہیں، پروردگار شکر ہے تیرا کہ تو نے دو رکعت نماز پڑھنے کا شرف بخشا، پروردگار شکر ہے تیرا کہ یہ پیشانی اپنے محضر میں جھکانے کی توفیق عطا فرمائی. یہ دو رکعت نماز پڑھتے ہیں، ایک سجدہ شکر کرتے ہیں. یہ سجدہ شکر اظہار مسرت ہے. ایک مہینے روزے رکھتے ہیں تو پھر عید مناتے ہیں، پروردگار شکر ہے کہ تم نے ہمیں طاعت و عبادت کا ایک مہینہ عطا کیا. قربانی کرتے ہیں، حج پہ جاتے ہیں، عید مناتے ہیں یعنی خوشی مناتے ہیں، پروردگار اپنے گھر کی زیارت نصیب فرمائی، قربانی قبول فرمائی. جتنی عیدیں ہماری ہیں یہ ہماری عبادتوں، ہمارے فرائض کے ادا کرنے کی مسرت ہے. عید غدیر وہ عید ہے جو ختمی مرتبت کے مقام ختم نبوت پر ادا رسالت کی مسرت ہے. ادا رسالت کی مسرت ہے. اس لیے اسلام کی اسلام کی سب سے بڑی عید ہے، نبوت کی عید ہے.
عید اللہ الاکبر ہے، اللہ کی سب سے بڑی عید ہے. روزِ غدیر اللہ کا منصوبہ مکمل ہوا ہے، بندوں کا منصوبہ نہیں، اللہ کا منصوبہ پورا ہوا ہے روزِ غدیر. اس روز کی بڑی اہمیت ہے. اس روز حضرت نے کیسی نماز پڑھی ہوگی رسول نے، امیر المومنین نے، کیا شان ہوگی اس نماز، کوئی تصور کر سکتا ہے؟ اور بس ایک جملہ کہوں گا، جس نشاط کے ساتھ، جس فرحت کے ساتھ، جس انبساط کے ساتھ، جس خضوع کے ساتھ، جس خشوع کے ساتھ، جس ولولے کے ساتھ، یہ سب الفاظ ان کی شایان شان نہیں ہیں، بس یہ تو ہم اپنے طور پر ادا کرتے چلے جا رہے ہیں، جس عظیم کیفیت کے ساتھ نماز پڑھی ہوگی ظہر کی پیغمبر نے کہ آج اللہ کا منصوبہ پورا ہوا ہے، اس سے کم کیفیت حسین کی نہیں تھی روزِ عاشورا کہ اللہ کے منصوبے کو ناکام ہونے سے بچا لیا ہے. روزِ عاشور حسین کی نماز کی شان، کیا شان ہے. آج میں عاشور کے مطالب بیان نہیں کرنا چاہتا، عاشور کے مصائب بیان نہیں کرنا چاہتا، مگر بس ربط کلام کے طور پہ یہاں تک بات پہنچی. کس شان کے ساتھ فرمایا تھا، ترکت الخلق طرًا فی ہواکا وایتمت العیال لکی اراکا، پروردگار میں نے تمام خلقت سے رشتہ توڑ لیا ہے صرف تیری محبت میں، پروردگار میں نے اپنے بچوں کو یتیم کیا ہے، میں نے اپنے اہل و عیال کو یتیم کیا ہے، بے سہارا کیا ہے. معبود تیری خاطر اگر یہ تلواریں مجھے ٹکڑے ٹکڑے کر دیں، تب بھی میرے دل کی سوئی تیری طرف سے ہٹنے والی نہیں ہے. معبود کیا کیفیت ہے حسین کی، کیا کیفیت ہے حسین کی. اسی لیے تو دشمن گواہی دینے والا ہے، دشمن، دشمنوں نے گواہی دیا کہ خدا کی قسم ہم نے روئے زمین پر کوئی ایسا مظلوم نہیں دیکھا کہ جیسے جیسے مصائب کی شدت بڑھتی جاتی تھی حسین کا چہرہ دمکتا جاتا. کیا شجاعت تھی، کیا تحمل تھا، کیا لقاء رب کا سرور تھا. حضور پروردگار سجدہ سجدے میں پیشانی جھکانے کی جو مسرت ہے، حسین کی وہ مسرت، چہرہ دمک رہا تھا. بس عزیزو، آج پہلی محرم ختم ہو گئی، دوسری محرم کی شب ہے، تیزی سے یہ تاریخیں گزر جائیں گی، پورے سال آپ انتظار کرتے ہیں، محرم آئے گا تو حسین کے لیے فرش عزا بچھائیں گے. آپ نے حسین کے لیے فرش عزا بچھا دیا. اب یہ ایام بہت تیزی سے گزر جائیں گے اور تمام مصائب کے بیان کا موقع بھی نہیں ملے گا. بس چند جملے اشارے کے طور پر کہے جا سکیں گے. کل میں نے عرض کیا تھا کہ کس طریقے سے آقا حسین اپنے نانا کی قبر سے جدا ہوئے ہیں. خدا کی قسم کھا کے کہہ رہا ہوں، قسم شریک ہے، خدا کی قسم، خود میں جب امام رضا کے روزے سے جدا ہو رہا تھا تو دل سے یہ آواز نکلی، آقا مجھ سے آپ کی ذریعے سے جدا نہیں ہوا جا رہا ہے، آپ ہی بتائیے آپ کے جد حسین رسول اللہ کی ذریعے سے کیسے جدا ہوئے ہوں گے. آج دو محرم کی شب ہے، حسین مدینے سے رخصت ہو کر مکہ گئے تھے. مکہ جو سب کے لیے جائے امن ہے، سب کے لیے پناہ گاہ ہے، آقا حسین کو وہاں سکون میسر نہیں ہوا. آٹھ ذوالحجہ کو جب تمام حاجی احرام باندھ کر عرفات جاتے ہیں، عرفات جانے کی تیاری کرتے ہیں، اس روز حسین نے حج کا احرام کھول دیا. حج
کو عمرے سے بدل دیا اور اس کی وجہ ہے حسین کی قربانی بہت عظیم قربانی تھی میدان منا اس کے لئے کافی نہیں تھا حسین کو کربلا جانا ضروری تھا حسین مکے سے چلے یہاں بھی منزل ہے کیسے حسین نے کعبے کو چھوڑا ہوگا کعبے سے کیا کیا یادیں وابستہ ہیں سرزمین مکہ سے حسین کا کیا رشتہ ہے معلوم ہے فرزدق کا وہ مشہور قصیدہ بعض روایتوں میں جو فرزدق نے دراصل امام حسین کی شان میں کہا تھا هذا الذي تعرف البطحاء وطأته والبيت يعرفه والحل والحرم یہ وہ ہے کہ سرزمین مکہ اس کے نقش قدم کو پہچانتی ہے خانِ کعبہ اسے پہچانتا ہے خانِ کعبہ اس کی معرفت رکھتا ہے حل و حرم اس کی معرفت رکھتے ہیں حسین نے کیسے چھوڑا ہوگا مگر ادائے فرض امر حق کے سامنے سر تسلیم خم کیے ہوئے ہیں مکہ چھوڑا اور نہ جانے کتنی منزلوں سے گزر کے کربلا تک پہنچے ہر منزل ایک داستان ہے ہر منزل ایک داستان ہے کس کس منزل پہ کیا کیا واقعات پیش آئے کئی فرزدق سے ملاقات ہوئی کئی زہیر قین سے ملاقات ہوئی اور کہیں اپنے سفیر مسلم کی خبر شہادت ملی کہیں اپنے قاصد قیس ابن مسہر صیداوی کی خبر شہادت ملی اور ہر مرحلے پر حسین انا للہ و انا الیہ راجعون رضاً بقضائه و تسلیماً لامره انا للہ و انا الیہ راجعون من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا یہ آیتیں پڑھتے رہے سفر طے کرتے رہے میں نے کل ایک جملہ کہا تھا کہ تاریخ نے بڑی خیانتیں کی ہیں مورخین نے خیانتیں کی ہیں اہل بیت کی بطور خاص تاریخ مکمل نہیں لکھی گئی بنی ہاشم کی تاریخ نہیں لکھی گئی آل رسول کی تاریخ نہیں لکھی گئی تمام واقعات تفصیل سے نہیں ہیں کسی نے کوئی واقعہ لکھا کسی نے کسی واقعے کے ایک جز کا تذکرہ کر دیا کسی نے ایک رخ بیان کیا کسی نے ایک چھوٹی سی بات لکھ دی اس سب کو جمع کر کے ابھی تک تاریخ کا کام مکمل نہیں ہوا ہے اہل بیت کی تاریخ مکمل طور پر نہیں لکھی جا سکی ہے اس لیے صرف ایک یا دو تاریخ کی کتابیں پڑھ کر کوئی فیصلہ نہ کر لیجئے گا اور کسی بیان کو رد نہ کر دیجئے گا بس وہ بیان رد کیے جا سکتے ہیں کہ جو شان عصمت کے خلاف ہوں تو یہ واقعہ اپنی جگہ ہے کہ جب کربلا کی سرزمین آ گئی تو آقا حسین جس گھوڑے پہ سوار تھے وہ گھوڑا چلتے چلتے رک گیا یہ شاعری نہیں ہے یہ شاعری نہیں ہے یہ شاعری نہیں اور نظیر پیش کروں نظیر پیش کروں تمام مسلمان یہ جانتے ہیں کہ جب رسول اللہ نے ہجرت کی تھی اور مکہ سے مدینہ تشریف لائے تھے تو مدینہ کے سب لوگ یہ چاہتے تھے کہ حضور ان کے گھر میں قیام فرمائے حضور نے کیا کہا کہا یہ میرا ناقہ خود سے جہاں بیٹھ جائے گا بس میں وہی قیام کروں گا انہا مامورہ یہ میرا ناقہ جو ہے یہ اللہ کی طرف سے اسے الہام ہو چکا ہے یہ مامور ہے یہ جہاں ٹھہر جائے گا ناقہ بس میں بھی وہی ٹھہروں گا حسین و منی و انا من حسین کی سند ہے حسین کو خاص نسبت ہے مصطفیٰ سے اس لیے مجھے یقین ہے کہ جیسے وہ ناقہ مصطفیٰ کا مامور تھا یہ حسین کا فرس بھی مامور تھا جب منزل آگئی رک گیا کہتے ہیں آقا نے سواریاں بدلی گھوڑے بدلے کو
کوئی آگے نہیں بڑھا جب کوئی آگے نہیں بڑھا تو پھر پوچھا اے سرزمین کا کیا نام ہے اللہ آقا پہچانتے ہیں آقا کو معلوم ہے خدا کی قسم انہیں معلوم ہے کون سی سرزمین ہے لیکن تاکہ جو نادان ہے بے خبر ہے انہیں معلوم ہو جائے کہ یہ کون سی سرزمین ہے کسی نے کہا نینوا ہے کسی نے کہا غاضریہ ہے کسی نے کہا شط فرات ہے آپ نام پوچھتے رہے لوگ نام بتاتے رہے آخر میں ایک شخص نے ہمت کر کے کہا آقا اسی سرزمین کا نام کربلا بھی ہے آپ نے کہا بس ہماری منزل آ گئی دکین فخر اور عرض کر لینے دیے خدا آپ کے سینے میں نور بھر دے خدا آپ سب کی اس صدائے گریہ کو قبول فرمائے آپ کے آنسوؤں کو قبول فرمائے ان آنسوؤں کی بڑی قیمت ہے بڑی قیمت کہتے ہیں جب آقا نے کہا کہ یہی ہماری سواریاں بٹھا دو یہی ہم منزل کریں گے یہی خیمے لگیں گے تو آقا ظاہر آقا کا فرس آگے تھا پیچھے ناقے پر بی بی زینب تھی جیسے بی بی کا ناقہ بٹھایا گیا اور بی بی نے سرزمین کربلا پہ قدم رکھا بعض روایتوں میں ہے کہ بی بی کو ایک عجب کیفیت طاری ہوئی اور کہتے ہیں بی بی غش کھا کے گر گئی بعض روایتوں میں بی بی کو عام طور پہ بہت غش نہیں آئی بی بی کی شجاعت کا اپنا ایک مقام ہے مرتبہ ہے جب تک حسین زندہ رہے دو یا تین موقع ایسے آئے ہیں جہاں بی بی کو غش آ گیا ہے لیکن جب حسین شہید ہو گئے تو قیامتیں آئیں زینب کو غش نہیں آئے کیا تاریخ ہے بنی ہاشم کیا تاریخ ہے بنی ہاشم قیامتیں گزر گئیں لیکن یہاں جب کربلا میں قدم رکھا ہے تو بعض روایتوں میں ہے کہ آپ کو غش آ گیا آقا حسین آئے بہن کے چہرے پہ پانی چھڑکا بہن نے آنکھیں کھولی کہا بھیا یہ بتاؤ یہ کون سی جگہ ہے یہاں اس خاک سے جو غبار اٹھائی جو گرد آئی اس میں بھیا اس میں تو لہو کی خوشبو آ رہی ہے اس میں تو خون کی خوشبو آ رہی ہے کسی پاکیزہ خون کی خوشبو آ رہی ہے آپ کیا سمجھتے ہیں آقا حسین نے یہاں پہ کیا گفتگو کی ہوگی مجھے یقین ہے آقا نے اسی وقت بہن سے کہا ہوگا بہن اب بابا کی وصیت یاد کر لو دل کو مضبوط کر لو یہی سرزمین ہے جہاں ہمیں امتحان دینا ہے یہی سرزمین ہے جہاں ہمیں قربانی دینی ہے یہی بہن میں گلا کٹا کے سو جاؤں گا تمہیں اس جنگ کو فتح کر کے واپس جانا ہے بس ایک فقرہ اور عرض کر لینے دیجیے حالانکہ وقت گزر گیا چوہداری یہ دن بہت تیزی سے گزر جائیں گے آقا نے ایک بڑا نازک کام بہن سے لیا ہے اس لیے کہ ادھر خیمے لگائے جا رہے تھے نا خیمے لگانے کی تدبیریں ہو رہی تھیں ادھر دشمن نے فوراً اعتراض کیا کہا کہ نہر کے کنارے خیمے نہیں لگائے جا سکتے نہر سے دور لے جائیں حاکم کا حکم یہی ہے آقا کے ساتھ جو جانسار تھے انہیں غیظ آ گیا آستینیں الٹ دی جناب زہیر قین کو جلال آ گیا اور زہیر قین آئے کہا آقا اجازت دے دیجئے کہ میں جنگ کر لوں آقا کے ساتھ تو عباس تھے آقا کو یہ خیال پیدا ہوا کہ کہیں عباس کو جلال آ گیا تو کیا ہوگا عباس کو اس موقع پر جنگ سے باز رکھنے کے لیے روایتوں میں کہ سرکار سید الشہداء پھر بہن کے پاس آئے کہا بہن زینب عباس کو بلا لو ایسا نہ ہو کہ جنگ چھڑ جائے ہم اپنی طرف سے
جب بچوں کے زبان پر آئی آتش اور آتش کی صدایں تھیں ساتویں سے آٹھویں تک آٹھویں سے نویں تک نویں سے دسویں تک آئی آتش اللہ آتش کی صدایں بلند رہی مگر ایک جملہ کہوں گا کربلا کے بچے اس وقت تک آتش اللہ آتش کہتے رہے جب تک عباس زندہ رہے عباس کی شہادت کے بعد کسی بچے کی زبان پر ہمیں علوم قرآن اور معرفہ اہل بیت سے آشنا فرما پروردگار معبود ان عزاداروں کی اس عزاداری کو قبول فرما ہمارے ذکر و بیان کو قبول فرما ان کے نوحوں ماتم کو قبول فرما ہم سب کے آنسو کو قبول فرما ہمیں سرکار سید الشہداء کی شفاعت کا مستحق بنا دے پروردگار اپنے ولی آخر کو اذن ظہور عطا فرما اور ان کے ہاتھوں سے اپنی رحمت و رافت و عدالت کا پرچم لہرا دے ماتم حسین